آقا دنیا میں تشریف لائے، رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، حق نے فرمایا کہ بخشا السلام و السلام. ارے میں اور آپ دنیا میں نہیں آئے تھے، وہ راتوں کو جاگتے رہے، اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہاتے رہے، اے اللہ میری امت کو بخش دے، میری امت میرے حوالے کر دے. اللہ کی بارگاہ میں تشریف لے گئے، اللہ نے معراج کی رات بلایا، ادھر بھی مجھے اور آپ کو یاد رکھا، وہاں بھی ہمیں نہ بھولے. سنو سنو، جب میرے آقا کو قبر انور میں اتارا جا رہا تھا، ایک صحابی نے دیکھا نبی پاک کے ہونٹ گردش کر رہے ہیں، کان قریب لے گئے، وہاں بھی امتی امتی کی صدائیں بلند ہیں، آقا قبر منور میں بھی مجھے اور آپ کو یاد کر رہے ہیں. اور یہ یادگاری، یہ امت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا. نبی پاک روز قیامت کیا کریں گے؟ سنو، میرے آقا علیہ السلام فرماتے قیامت کا دن ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، حدیث پاک کا مضمون ہے، اور جو انبیاء ہوں گے سب کو نور کے منبر دیے جائیں گے، سب انبیاء اپنے منبر پر بیٹھیں گے.